हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फतमान नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ो, खुदा का शुक्र करते हैं आज की सारी मोहब्बत के लिए, आज के खूबसूरत दिन के लिए। खुदा ने मुझे और आपको प्यार किया, मेरे घराना मेरे कलीसिया को प्यार किया। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ। खुदा अपने लोगों की रहनुमाई करता है। आए मेरे अज़ीज़ो, कलामे खुदा के लिए हम दुआ मांगेंगे, आज के दिन के लिए दुआ मांगेंगे, शुक्रगुजारी के लिए दुआ मांगेंगे। आज का कलाम मेरे और आपके लिए बरकत का बायस बने। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु नासरी, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे हजूर झुककर मिन्नत करते हैं। तू जिंदा, तू यकसा, तू मौजूद है। वापस माने आज के कलाम के वसीला हमें बरकत देना। आज के खूबसूरत दिन के वसीला हमें बरकत देना। और वापस माने तेरा कलाम हमारे राहों के लिए रोशनी और कदमों के लिए चुराग ठहरे। तेरा कलाम नस नस में गुदे गुदे में घुस जाता है और कलाम मुकद्दस बेतासीर नहीं लौटता। तेरा कलाम जड़ पकड़ता और तासीर लाता है। तेरा कलाम फलदार साबित होता है और तेरे कलाम के वसीला जिंदगियां बदल जाती हैं। तेरे कलाम के वसीला इब्लीस के मंसूबे टूट जाते हैं और तेरा कलाम हमारी राहों के लिए रोशनी है। खुदावंद, तू अपने कलाम के वसीला हमें बरकत दे और तेरे कलाम को सुने, अपनी जिंदगी पर रख सकें। और खुदावंद, मुझे कलाम पैगाम देने के लिए अक्ल, दनाई और फहम दे, ताकि बड़ी दनाई के साथ तेरे कलाम को बयान करूं। लफ्जों की तरतीब देना, अपने गहरे मस्सक के साथ मुझे मामूर करना। मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फतमान नाम में आपकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ो, आइए कलाम मुकद्दस से हम सीखेंगे। अर्थिशना 28 बाब उसकी पहली आयत से चंद आयत पर गौर करेंगे। और अगर तुम खुदावन अपने खुदा की बात जान पहचाने से माने उसके इन सब हुक्मों पर जो आज के दिन मैं तुझे देता हूँ, इनको इख्तियार से अमल करे, तो खुदावन तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से तुझे सरफराज करेगा। और अगर तुम खुदावन अपने खुदा की बात को सुने, तो ये सब बरकतें तुझ पर नाजिल होंगी और तुझे मिलेंगी। तू शहर में भी मुबारक होगा और खेत में भी मुबारक होगा। तेरी औलाद और तेरी जमीन की पैदावार और तेरे सिपाहियों की बच्चे, यानी के बैल, भेड़, बकरी के बच्चे मुबारक होंगे। आज हमने गौर करनी है इन सब बातों पर, बल्कि एक बात जो खुदा के कलाम में बड़ी खूबसूरत लिखी है। कलाम मुकद्दस सारा ही खूबसूरत है। लिखा कि
اور اگر تم خداوند اپنے خدا کی کو جان پہچانی سے مانے اور ان سب حکموں پر جو آج کے دن میں تجھے دیتا ہوں. میرے عزیزو، ہم نے غور کرنی ہے. ہم زیادہ تر احتیاط نہیں کرتے، گناہ میں گر جاتے ہیں. اور خدا کا کلام کہہ رہا ہے اگر تم ان حکموں پر غور کرے گا تو کیا کروں گا؟ سب قوموں سے تجھے سرفراز کروں گا. اگر تو ان باتوں کو، اگر تو ان حکموں پر توجہ کرے گا، غور کرے گا، عمل کرے گا، مانے گا، تو پھر تجھے برکت ملے گی. یہ نہیں میں نے بپتسمہ لے لیا، میں نے خدا کے کلام کو پیغام دیتا ہوں اور گناہ کرتا ہوں. گناہ کرنے والے وہ برکت کو ریسیو نہیں کریں گے، برکت نہیں پائیں گے. سب کاموں سے زیادہ تجھے برکتیں ملیں گی. تجھے سرفراز کروں گا، تیرا کھیت بھی مبارک ہوگا، تیری تقاضی بھی مبارک ہوگی، تیری اولاد زمین کے اوپر مبارک ہوگی، اور زیتون کے پودوں کی مانند بڑھے گی. اگر تم اپنے خدا کے حکموں پر توجہ، خیال، غور، فکر کرے گا تو تب یہ برکتیں تجھے ملیں گی. نہیں تو برکت نہیں ملے گی. میرے عزیزو، اس برکت کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنی زندگی کھو جائیں گے. اگر خدا کی کلام پر، حکموں پر توجہ، خیال، غور، فکر، عمل کریں گے تو تب وہ تجھے ملیں گی. تیرا بیل، گائے، ان کے بچے، بھیڑ، بکری، ان کی پیداوار مبارک ہوگی. کتنی برکتیں ہیں. ایک، خدا کے کلام کی باتوں کو سننا، اس پر عمل کرنا، اس پر توجہ کرنا، اس کو اپنی زندگی سے جدا نہ کرنا. میرے عزیزو، جب ہم اپنے آپ کو خدا کی تابع کریں گے، خدا کی حضوری میں لائیں گے، خدا کے حکموں پر غور کریں گے اور خدا کی آواز کو سنیں گے، تو تب خدا لعنتوں سے نکالے گا، برکتوں سے معمور کرے گا. دنیا کی قوموں سے تجھے سرفراز کیا جائے گا. کیوں؟ خدا تجھے پیار کرتا ہے. تو نے خدا کی باتوں کو سنا ہے، تو نے خدا کی آواز کو سنا ہے، تو نے خدا کی کلام کی آواز کو
अपने दिल की तख्ती पर लिखा है। तो जो गालियां भी दे रहे हैं, दुआ भी करते हैं, गुनाह भी करते हैं, बुरे काम भी करते हैं, नशा भी करते हैं, बुरे बुरे मंसूबे उनकी जिंदगी के अंदर हैं, तो खुदा उन्हें प्यार नहीं करता, खुदा उन्हें मिटाता है, खुदा उन्हें भस्म कर देता है, खुदा उन्हें भूसी की मानत उड़ा देता है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा अपने लोगों की हिफाजत करता है। खुदा ने यूसुफ को कहां से उठाया, कहां पर उस पर मुसीबत आई और मुसीबत से गुजर कर राजा बन गया। और खुदा अपने लोगों को जरूर आजमाता है, जरूर उसको आजमाने के लिए इब्लीस के हवाले कर देता है। खुदा ने अपने आप को, यानी कि खुदा का पाक करो जो मसीह यीशु में बसा हुआ था, जो यीशु मसीह खुद खुदा थे, खुदा ने रूप को चेंज किया, बेटा बना, जमीन पर आया, मुकद्दसा मरियम के पेट में पड़ा और जमीन पर उन्हें मुनादी की और दुख उठाए और मसलूब हुआ और मर गया। तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। आज हमने गौर करनी है कि खुदा ने अपने बेटे को भी इब्लीस के हवाले किया। जब उसने फाका किया था, 40 दिन का फाका, और उसने क्या किया, रूह यीशु को जंगल में ले गई, रूह यीशु को जंगल में ले गई ताकि इब्लीस से क्या किया जाए, आजमाया जाए। आज हमने गौर करनी है, जो अपने खुदा के कलाम पर तवज्जो करेगा, गौर करेगा, फिक्र करेगा, मुसीबत आएगी जरूर, आजमाया जरूर जाएगा, लेकिन जो पूरा उतरेगा उसकी औलाद मुबारक होगी, उसकी बीवी मुबारक होगी, उसकी टकोजी मुबारक होगी, उसके बैल, गाय के बच्चे और भेड़ बकरियों के बच्चे मुबारक होंगे, उसका घर आना मुबारक होगा, उसका बाहर जाना मुबारक होगा, उसका खेत मुबारक होगा। और जो लोग खुदा से दूर होते हैं, उनकी औलाद ये लानतें आ जाएंगी अगर खुदा को कबूल नहीं करते, खुदा के कलाम पर अमल नहीं करते। उनकी औलाद लानती हो जाएगी, उनकी जमीन की पैदावार लानती हो जाएगी, उनकी टकोजी लानती हो जाएगी, उनकी हर एक चीज पर लानत आ जाएगी। आज हम बरकत को रिसीव कर लें ताकि खुदा अपने लोगों को सब कामों से ज्यादा सरफराज करना चाहता है, बरकत देना चाहता है और अपने लोगों को बुलंदियों पर पहुंचाना चाहता है। खुदा अपने लोगों को मोहब्बत करता है। कौन है उसके लोग जो उसके कलाम पर अमल करते हैं? वो उसके लोग हैं, वो उसका कबीला है, वो उसका घराना है, वो उसका खानदान है, वो उसके बच्चे हैं।
آج ہمیں ضرورت ہے توبہ کریں، ایمان لائیں اور خدا سے ڈرتے کامتے اس کے حکموں کو مانیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئے میرے عزیزو، دعا مانگیں آج کے دن کے لیے، آج کے پاک جمعہ کے لیے، آج کی ساری رہنمائی کے لیے، اس سال کے لیے، آج کی ساری رہنمائی کے لیے دعا مانگیں۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ یسوع ناصری میں تیرا شکر کرتا ہوں آج کی ساری محبت کے لیے، آج کی ساری رفاقت کے لیے، جلال بزرگی کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ بڑی برکت دے، قوموں کے ساتھ، قبیلوں کے ساتھ، دنیا کے ساتھ محبت رکھنے والے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ آج کے کلام کے لیے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ تیرے کلام میں لکھا ہے جو ان باتوں پر توجہ عمل کرے گا، ایمان لائے گا، جان پہچانی سے ان کو مانے گا، میں ان کو سب قوموں سے زیادہ سرفراز کروں گا اور یہ برکتیں تجھے ملیں گی۔ اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن۔ آج کی ساری محبت کے لیے، ساری رفاقت کے لیے، ساری جلال کے لیے، ساری بزرگی کے لیے اے خداوند تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ اے خداوند تجھے پکارتا، تجھے سجدہ کرتا ہوں، تیری شکر گزاری کرتا ہوا تیری بارگاہ میں رہوں، تیرے نام کو اونچا کروں، تیرے نام کی اگوائی دوں، تیرے نام کا پرچار کروں۔ اے خداوند آج کے کلام مقدس کے وسیلہ ہمیں برکت دینا، تیرے کلام کو اپنی زندگی سے جدا نہ کریں اور تیرے کلام سے اور تجھ سے ڈرتے کانپتے تھار تھراتے تیرے فاٹکوں کے سامنے رہیں اور سارا جلال تجھے دیں۔ میری کلیسیا کے ساتھ ساتھ رہنا، میرے گھرانہ کے ساتھ رہنا، میرے بچوں کے ساتھ رہنا، میری قوم کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے ساتھ رہنا، عزیز و قریب کے ساتھ رہنا۔ باپسمانی کچھی عبادیوں کے لیے میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے حضور آتا ہوں۔ خداوند کچھی عبادیوں کے لیے اپنے آسمان کو کھول۔ جو بیٹیاں، بہنیں، بھائی بزرگ پریشانی ہیں، مصیبت میں ہیں، دکھ میں ہیں، خداوند ان کی پریشانی کو جانتا ہے۔ جو لوگ تیرے حضور دعائیں کرتے ہیں، سروں میں خاک ڈالتے ہیں یا خداوند پاک خدا زد و زد کچھی عبادیوں کے لیے کر رہے ہیں، خداوند ان کے ساتھ رہنا، ان کی دعاؤں کو سننا، انہیں جواب دینا اور خداوند ان کی رہنمائی کرنا، اپنی جلال کے لیے سرفراز کرنا، تجھ میں بڑھیں، تیرا بدن بنے، تیرے نام کی جے جے کریں اور سارا جلال اور ساری عزت تجھے دیں۔ تو ہی عزت اور جلال اور بزرگی کے لائق ہے۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانند ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا میں تیرا شکر گزار ہوں۔ بڑی برکت دے، میری کلیسیا کے ساتھ ہو، میری قوم کے ساتھ ہو، میرے گھرانے کے ساتھ ہو، بچوں کے ساتھ ہو، اپنی لاپیٹ میں لے، اپنے لوہ کی دھار کے نیچے رکھ۔ جو سننے والے ہیں خداوند ان کے ساتھ ہو، ان کی گھرانوں کے ساتھ ہو، ان کی تمام مصیبتیں، تمام دکھ، تمام بیماریاں، تمام پریشانیاں تیرے نام کی وسیلہ وہ جائیں اور خداوند وہ لوگ خوشحالی کی زندگی پائیں اور تیرے نام کو اونچا کریں اور تیرے نام کی گواہی دیں، تیرے نام کو پرچار کریں، تیرے نام کی گواہیاں آئیں اور تیرے نام کو ظاہر کریں، تاکہ تو ہی زندہ ہے، تو ہی یکساں، تو ہی موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے،
زمین تیرے پنکھ کی چمکی ہے، کیر کرنے میں دھیما ہے، شکت میں غنی ہے۔ پاک خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے، میری دعا کو سن، قبول کر۔ مسیح یسوع کے عظیم بابرکت نام میں بڑھیں اور ترقی پائیں۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگتا ہوں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت تیری مرضی جیسا آسمان پہ پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنی قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا، برائی سے بچا، کہ جو بادشاہت قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خدا میں یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت، اب سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، مقدسین لوگوں کے ساتھ، باپ ابراہیم کی نسل کے ساتھ ہوتے رہے۔